Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursaleen, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sanna bi sunnatihi ila yawmiddin amma ba'd. Brotheran Islam, namaz mein waqi honi wali ghalatiyon mein se ek ghalati ye bhi hai کہ بعض مسلمان نماز میں ایسا لباس استعمال کرتے ہیں جس میں تصویریں بنی ہوئی ہوتی ہیں، خصوصاً بہت سارے بچوں کے یا بچیوں کے ایسے لباس آج بازار میں ہمیں دستیاب ہو جاتے ہیں جن میں تصویریں بنی ہوئی ہوتی ہیں، اور اسی طریقے سے ایسے مصلے پر نماز ادا کرتے ہیں جو بہت زیادہ نقش و نگار والے ہیں یا جن میں بسا اوقات تصویریں بنی ہوئی ہوتی ہیں، اور ان تصویروں کی وجہ سے بسا اوقات نماز میں خلل واقع ہوتا ہے اور انسان کا خشوع غائب ہو جاتا ہے، بسا اوقات نماز ادا کرتے ہوئے اس کی نگاہ سجدے پر ہوتی ہے، اور جب سجدے پر اس کی سجدے کی جگہ پر اس کی نگاہ ہوتی ہے اور مسلے پر تصویریں بنی ہوئی ہیں، نقش و نگار بنے ہوئی ہیں، انہی نقش و نگار میں کھو کر وہ اپنی نماز میں بجائے اس کی توجہ رب کی جانب ہونے کے کہیں اور وہ انسان چلا جاتا ہے، تو ایسے مسلے جس پر نقش و نگار بنے ہوئی ہوں یا تصویریں بنی ہوئی ہوں، اسی طریقے سے ایسا لباس جس لباس میں چاہے بچوں کے ہوں یا بچیوں کے لباس ہوں یا بڑوں کے لباس ہوں جس میں تصویریں بنی ہوئی ہوتی ہیں، ایسے لباس پہن کر نماز ادا کرنا یہ کراہت سے خالی نہیں ہے، اس لیے کہ ان تصاویر کی وجہ سے نماز میں خلل واقع ہوتا ہے اور انسان کا ذہن کہیں اور بھٹک جاتا ہے، اس کا خشوع رخصت ہو جاتا ہے، اور خشوع میں خلل پیدا کرنے والی چیزوں کو دور کر کے نماز ادا کرنا انسان پر واجب اور ضروری ہے، لہذا میرے محترم مسلمان بھائیوں، ایسا لباس آپ استعمال نہ کریں، ایسا لباس نہ پہنیں جن میں نقش و نگار بنے ہوئی ہوں یا تصویریں بنی ہوئی ہوں، خصوصاً بعض نوجوان ایسے ٹی شرٹ پہن کر مسجد میں آ جاتے ہیں کہ ان کے پیٹھ پر جو ہے عجیب قسم کے نقش و نگار بنے ہوئے ہوتے ہیں یا کوئی جملہ لکھا ہوا ہوتا ہے، اور پیچھے نماز ادا کرنے والا مصلی جب اس کی نظر اس لباس پر پڑتی ہے، اس جملے پر پڑتی ہے، تو وہ اپنی نماز میں اسی جملے پر غور کرنے لگتا ہے، آپ نے خود بسا اوقات اس قسم کی چیزیں پہن کر جو نقش و نگار والی ہیں نہ صرف اپنی نماز میں کراہت پیدا کیا بلکہ دوسروں کی نماز میں خلل واقع ہونے کا آپ ذریعہ بن گئے، لہذا ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، دور رکھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز ادا کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی چادر پر نماز ادا کر رہے تھے جس پر نقش و نگار بنے ہوئے تھے، نماز ختم کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ چادر دیتے ہوئے کہ اس کو ابو جہم کے پاس پہنچا دو، اس لیے کہ اس میں نقش و نگار بنے ہوئے ہیں، اور امبی جانی یا جو چادر ہوتی ہے وہ لاؤ، ایسی چادر جس میں نقش و نگار نہ بنے ہوں۔ اس کی علت بیان کرتے ہوئے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس چادر نے مجھے میری نماز سے مشغول کر دیا، میری نماز میں خلل پیدا کر دیا، میری نماز سے مجھے غافل کر دیا، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چادر میں نقش و نگار بنے ہوئے تھے اس چادر کو واپس کر کے اللہ کے نبی علیہ السلام نے جس چادر میں نقش و نگار بنے ہوئے نہیں تھے اس کو آپ نے لانے کا حکم دیا، اس لیے کہ ان چادروں میں نماز ادا کرنے کی وجہ سے انسان کی نماز میں خلل واقع ہوتا ہے اور انسان کی نماز سے یہ چیزیں غافل کر دیتی ہیں، اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے باب باندھا باب کراہیت الصلاۃ فی التصاویر، کہ جن جگہوں پر تصویریں بنی ہوئی ہوں ان جگہوں پر
نماز ادا کرنا، یا ایسا لباس پہن کر نماز ادا کرنا جس لباس میں تصویریں بنی ہوئی ہوں، یا ایسے مسلے پر نماز ادا کرنا جس میں تصویریں بنی ہوئی ہوں، یہ ساری چیزیں مکروہ ہیں، یہ ساری چیزیں مکروہ ہیں، کراہت سے خالی نہیں ہیں۔ ایسی جگہوں پر نماز ادا کرنا نہیں چاہیے، اور ایسا لباس پہن کر نماز ادا کرنا نہیں چاہیے، اور ایسے مسلوں پر انسان کو نماز ادا کرنے سے احتراز کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنی نمازیں درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو چیزیں نماز میں خلل پیدا کرتی ہوں ان چیزوں کو اپنے سے دور کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔